الآل والإكرام، وصلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. ماہ رمضان المبارک کے پہلے جمعۃ المبارک کے موقع پر کثیر تعداد میں لوگوں نے جمعہ کی نماز ادا کر کے اللہ کے حضور سر بسجود ہو کر قرب الہی حاصل کیا۔ وادی کے اطراف و اقناف میں مسلمانوں نے نماز ادا کر کے امت کے لیے امن و سکون کی دعا کی۔ انت ناگ میں بھی کافی لوگوں نے دار الہدیٰ مسجد میں مولانا محمد مقبول آخری نکاح خطاب سننے کے بعد نماز ادا کی۔ برکتس رحمتس رب العالمین یچنس بار بار یت ماہ رمضانس پنج دل سے تقوی شاعری سان استقبال کرن تمک احکام بجا آنے، مگر ضرور ان یاد اگر تہ آشر یاد مے آشر یاد انشاءاللہ کتیا سر بزرگ نوجوان ہم شیر واجی بینی لکڑ بزرگ یم پرس آشیر ماہ رمضان کس گنڈی کس جمعہ اندر شامل دشواریا نظر تہ کیا کر ان شاء اللہ ربیا بن قیب اسلمی پر کے حاجت کر دیا دوران سمر فرمایا سلام دبن رفاعت کے دل جنہ ناس پسند کرن تمنا یتی بگوس جنہ کا صدر تو یہ سی اور وہ بدر وقت دبن رفاعت کے دل جنہ بس جت مچھی یتی تمنا بگوس جنہ کا صدر آسن تائس فرمائیں سبیا بدل ور کے ایمان لکت کا انبیاء کرام سے جائے سے آپ عمر اے وہ بھی فرمائیں سبائی على نفسك بكسر السجود شو مسلم شریف کتاب الصلاة پسند فرمائیں اچھا یہ چاہیے چھو پسند میں کر چاہتا ہوں مدد آئیں انفل زبر آن سے چھو یہ نون تو لوگ